اس جشن قدیر میں خیروں مقدم کرتا ہوں. خوش نصیب ہے وہ افراد جن کے سینے میں ولایت امیر المومنین علیہ السلام سے لبریز ہے. درود پڑے گا محمد علیہ السلام. نام علی سن کر جو لوگ مسکراتے ہیں ان روشن پیشانیوں کو سلام جو در علی پر سر تسلیم خم کرتے ہیں. قدیر ان تمام افراد کی عید ہے جن کے ضمیر زندہ ہے, جو قول رسول پر جان دیتے ہیں تو اللہ کے فرمان کے پابند ہیں. وہ دین جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی صرف کر دی, لوگوں کی اذیتیں سہی اور مشکلات کا سامنا کیا, قربانیاں دی اور اس دین کو یہاں تک پہنچایا. ضروری تھا کہ جب وہ وقت آیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے جانے والے تھے تو کسی ایسے کے ہاتھ میں ذمہ داری کو سونپا جائے کہ جو رسول اللہ کی مرضی, رسول کی سیرت, رسول کے علم سے واقف ہو, جو عبادت میں آگے ہو, جو رسول کی نصرت میں آگے ہو. اور جب غدیر قم کے میدان میں تلاش کیا گیا تو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوائے کوئی شخص نظر نہیں آیا. ان کے وسیع اور ولی بنتے ہی منافقین کے چہروں سے مایوسی چھا گئی اور ان کے تمام خواب چکنا چور ہو گئے. غدیر میزان ہے حق اور باطل کا. غدیر کو بھلا کر کتاب کافی ہے کہنے سے کتاب سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. آج ہمارے پاس کتاب بھی ہے اور اس کا بیان کرنے والا بھی پردہ غیب میں موجود ہے. ہم اپنی محفلوں کو زینت اگر ذکر علی سے دیتے ہیں تو ذکر میں قرآن کی آیتوں سے چار چاند بھی لگاتے ہیں. جی ہاں, وہ کتاب جس میں ہر خشک و تر کا تذکرہ موجود ہے, وہ خود جگہ جگہ پر عظمت امیر المومنین علیہ السلام کا اظہار کرتی ہے. وہ کتاب کہ جس کی مثل کوئی کتاب نہیں, وہ کتاب کہ جس کی ایک آیت کا جواب آج تک اس دنیا میں کوئی لا نہیں سکا, وہ کتاب جو معجزہ بن کر رسول اکرم پر نازل ہوئی. علی علیہ السلام کے فضائل کو سننا ہے تو آئیے اس کتاب کی کچھ آیتوں سے اس جشن غدیر کا آغاز کرتے ہیں. میں برادران سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور تلاوت سے اس جشن کا آغاز کریں. آپ سب ان کا استقبال باوجود بدر محمد والے ہوں. آئیے آزاد اب اس جشن کو مادہ مولا کی طرف لے چلے. ایک اشعار غدیر کے حوالے سے سماعت فرمائے. قم کے میدان میں حیدر کو جب سب کا مولا بنایا گیا, قم کے میدان میں حیدر کو جب سب کا مولا بنایا گیا, جلنے والے بھی موجود تھے خوب ان کو جلایا گیا, جلنے والے بھی موجود تھے خوب ان کو جلایا گیا. آسمان نے زمین چوم لی, آسمان نے زمین چوم لی اور ستاروں نے بڑھ کر قدم, آسمان نے زمین چوم لی اور ستاروں نے بڑھ کر قدم. میرے مولا کو میدان میں اتنا اونچا اٹھایا گیا, میرے مولا کو میدان میں اتنا اونچا اٹھایا گیا. ہر دل کو کہاں اس نے ملا دیتا ہے, نسلوں کی طہارت کا سلا دیتا ہے. کہتے ہیں جسے عشق علی اے وارث, اس عشق کی توفیق خدا دیتا ہے, اس عشق کی توفیق خدا دیتا ہے. ڈھونڈ پڑے بر محمد والے محمد. جو بغض عالی رسالت ماب رکھتے ہیں, جو بغض عالی رسالت ماب رکھتے ہیں, اعمال کا اپنے وہ دفتر خراب رکھتے ہیں, اعمال کا اپنے وہ دفتر خراب رکھتے ہیں. یہ پنج گنا نمازیں دلوں میں بغض علی, یہ پنج گنا نمازیں دلوں میں بغض علی. پس ثواب بھی گویا عذاب رکھتے ہیں, پس ثواب بھی گویا عذاب رکھتے ہیں. سوال قبر کے قصے مٹا دیے ہوں گے, سوال قبر کے قصے مٹا دیے ہوں گے. میرے حضور نے جلوے دکھا دیے ہوں گے, میرے حضور نے جلوے دکھا دیے ہوں گے. تبھی فرشتے یہ کہہ کر گئے ہیں تربت سے, تبھی فرشتے یہ کہہ کر گئے ہیں تربت سے, تجھے جواب علی نے بتا دیے ہوں گے.
तुझे जवाब अली ने बता दिए होंगे। मैं गुजारिश करूँगा जनाब कायम साहब से क्यों आए और मदे मौला में अशार पेश करें। आप सब उनका इस्तकबाल एक बहुत बुलंद था। वालेकुम अस्सलाम। मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली, खून के मैदान में, खून के मैदान में ऐलान ये करते थे नबी। मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली, आदम ओ नूह पैगंबर हो या हजरत मूसा, यूनुस ओ खिज़र हो इलियास हो के हजरत ईसा, घिर के मुश्किल में यही, घिर के मुश्किल में यही कहता था हर एक नबी। मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली, के मौत क्या मौत से डर जाने का कैसा क्या है, शाम वालों ने अली वालों को समझा क्या है, गिर के तेगों में भी, गिर के तेगों में भी कहता था हजर बिने अदी। मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली, कब्र में मुझसे नकीरैन ने जब ये पूछा, कौन वारिस है तेरा, कौन है मौला तेरा, मुझसे पहले ये मेरी, मुझसे पहले ये मेरी कब्र की मिट्टी बोली। मेरा वारिस है अली, मेरा वारिस है अली। एक शेर करबला के हवाले से समाज फरमाए, जरा सी खाक में पूरी कायनात भी लाया, जरा सी खाक में पूरी कायनात भी लाया, दिलो जिगर में अताश भी फुरात भी लाया, दिलो जिगर में अताश भी फुरात भी लाया, मेरी नसीब पे हैरा है जहाँ वाले, मेरे नसीब पे हैरा है जहाँ वाले, मैं करबला से कफन भी हयात भी लाया, मैं करबला से कफन भी हयात भी लाया, पिशारे कब्र को ऐसा निढाल कर दूंगा, पिशारे कब्र को ऐसा निढाल कर दूंगा, मैं मुश्किलों की तबीयत बहाल कर दूंगा, मैं मुश्किलों की तबीयत बहाल कर दूंगा, अली के नाम ने जुर्रत दी है कि जेरे लहज, अली के नाम ने वो जुर्रत दी है कि जेरे लहज, मैं खुद फरिश्तों पे कोई सवाल कर दूंगा, मैं खुद फरिश्तों पे कोई सवाल कर दूंगा, उठ जाए काश चेहरे से पर्दा इमाम का, उठ जाए काश चेहरे से पर्दा इमाम का, एक साथ जलवा देख लूं बारह इमाम का, एक साथ जलवा देख लूं बारह इमाम का, मैं लिख के चूमता हूँ अरीजे को इसलिए, मैं लिख के चूमता हूँ अरीजे को इसलिए, चूमेगा जाके हाथ अरीजा इमाम का, चूमेगा जाके हाथ अरीजा इमाम का। और मैं गुजारिश करूँगा जनाब जवाद साहब से की वाय और मदे मौला में अशार पेश करें। अली वली करबला के हसीर बैठे हैं, कसम खुदा की सभी बाज़मीर बैठे हैं, बनी थी तेरा रजाब एक लकीर काबे में, उसी लकीर के सारे फकीर बैठे हैं। हैदर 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 नफ़्से नबी ज़हरा का शौहर, हैदर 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 फ़ातह कैफ़र काबे का बाहर, हैदर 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 वक्त ज़हूर करीब जो आया, झूम के ये कहने लगा काबा तेरे लिए ही बना है ये घर, हैदर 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 हैदर।
نفس نبی زہرا کا شعر حیدر سے منسوب جو ہوگا اس کو خدا مٹنے نہیں دے گا. دیکھو لو خود کعبے میں جا کر حیدر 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 ہر غم ہر مشکل میں پکارا مومن کا ہے ایک نعرہ ہر لمحہ دم مست قلندر حیدر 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 ہو. انسان علی بے سے کامل مر علی تیسے قدیر کی جان علی سے سے سکلین کی شان علی المفسی بات کراز اور جیم سے پاک جواز علی مقدور علی تقدیر علی ہے سے حق کی تصویر علی کیسے قرار علی اور خالق کا شاکار علی شاہزادہ سلمان ایسے رہبر ار آر علی واحد کی گرم واجد بے علی اور جیسے حیزا بے بدر علی باقی بے علی مرسین سے صافی بے علی احساس سے زادیک زبر علی ارزاد سے دامن فکر علی تو سے تفین نور علی تو سے پر نور ظہور علی تو دبائے خدا کے ولی کا علی سلام علی کا علی اریان سے پاک غنی بے علی فیسے فضل ربی بے علی میرا کاف سے قبلا علی میرا کاف سے کعبا علی علی کھرلام سے پوچھو کیا ہے علی لا لا کی پاک پہ جائے امین دشانے ماں بے علی ارمان کن تو مولا بے علی ان من سے نور قضا بے واہو سے وجہ اللہ بے علی سننا ہے اللہ پیر علی اریان سید اللہ بے ایمان علی ایمان علی سلطان علی میری جان علی کونین علی کے قدموں میں دورین علی کے قدموں میں سکتین کے قدموں میں سکلین علی کے قدموں میں توہین علی کے قدموں میں تربیر علی کے قدموں میں شبیر علی کے قدموں میں عزت علی کے قدموں میں علی کے قدموں میں شوکت علی کے قدموں میں حیدر نور آیات علی پروان ہے کل سرا کلیوں کی چٹک میں علی علی ڈالی کے لیے چھپنے علی علی پھولوں کی مہک میں علی کاٹوں کی کڑک میں علی امید علی تائید علی رمست منگید علی حامد مہدمید مہتاب علی خورشید علی تاروں میں علی پیاروں میں علی قرآن تیرے پاروں میں علی ارمامن کے نعرہ رحمان کی احساسات علی بن بادل کے برسات علی شفاعت جماعت میں علی حضرت کی رات میں علی علی صلوات صلات میں بٹکو تو سہارا علی علی ڈھونڈو تو کنارا روبو تو کنارا علی علی نبیوں نے پکارا علی علی میری آنکھ کا تارا علی علی مولا پیغمبر علی علی آقا ابو ذر گلیوں سے بڑھ کر علی علی دم مست قلندر علی علی دم مست قلندر علی علی تو قبر سے باہر جو کر لے تو قبر سے باہر جو تیری قبر کے اندر علی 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 حیدر حیدر حیدر. وحادت کے حجابوں سے جلی کہتا ہے اپنی وحادت کے حجابوں سے جلی کہتا ہے بن کے آیت میں کئی بار ولی کہتا ہے بن کے آیت میں کئی بار ولی کہتا ہے کیا ضرورت ہے کہ علی خود کو خدا کہلائے کیا ضرورت ہے کہ علی خود کو خدا کہلائے اللہ ہی جب اپنے ہی چہرے کو علی کہتا ہے اللہ ہی جب اپنے چہرے کو علی کہتا ہے میں گزارش کروں گا جناب شجاع صاحب سے کہ وائے اور مزے مولا میں اشعار پیش کرے علی علی حیدر حیدر علی علی حیدر علی علی حیدر حیدر علی علی حیدر ابھی تو بنتے اسد تھی تب اب کعبے میں کے پتھروں میں خوشی سے عجب ہلا لی تھی خدا کا شکر ہے ہر ایک قسم سے رک گئی ورنہ ہر ایک قسم سے دیوار پٹنے والی تھی نفس نبی شیر خدا زہرا کا شوہر علی علی مولا میرا آقا میرا ساقی ایک ہو سر حیدر علی حیدر حیدر علی علی حیدر علی علی حیدر حیدر علی حیدر آ کے زمینوں کو خدا پلا کے بھی چوما بیٹھ خدا ورد میں کچھ اور بھی چوما بنتے سے دے آئی تو کعبے میں بنا در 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 حیدر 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 علی حیدر بنتے سے کہنے لگی ماں جی رہے کیا آگے نہیں کھول کے دیکھے میرا بچہ بول نبی بھائی کو ہاتھوں میں اٹھا کر کر حیدر علی علی حیدر علی علی حیدر دنیا کو دیکھے نہ بھی گوارا نہیں کیا دنیا کو دیکھے نہ بھی گوارا نہیں کیا جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا جب تک علی نے دیکھا نہ چہرہ رسول کا شیرِ خدا نہ بنتا بھی اور کیا
بچپن ہی سے جو پالا ہوا تھا رسول کا تھا رسول کا. یہ بھی علی ولی کی فضیلت ہے کہ بڑی, یہ بھی علی ولی کی فضیلت ہے بڑی, جو ہے علی کا چلتا نظر رسول کا. رب کی قسم علی تو ہے وہ پہلا نام دفاع, اس نے پڑھا ہے پہلا قصیدہ رسول کا. حیدر علی علی حیدر در علی علی حیدر, نام علی رب پہ بہاروں پہ بھی لکھا, چاند پہ سورج پہ ستاروں پہ بھی لکھا, نام علی لکھتا تھا جبریل کے پر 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 پر. حیدر علی حیدر حیدر علی علی حیدر, ہر تیری قسمت سنور جائے گی پیارے, ڈوبتی کشتی بھی ابھر جائے گی پیارے, بول خدا نور سے تو ورد نہیں کر. حیدر علی علی حیدر علی علی حیدر, جنگ کے میدان میں چالیس مجید ہیں, ناد علی پڑھ کے نبی نے جو پکارا, آئے علی جس گھڑی خیبر کا اڑا کر. حیدر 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 علی حیدر علی علی حیدر حیدر حیدر, یاد دلاتا ہوں تمہیں تم کا نظارہ, جس سڑی سرکار نے منکل تو پکارا, کہنے لگا بس تمہیں آشا بھی کلش کر. حیدر در حیدر علی حیدر سلوات. جناب واحد عباس صاحب سے کی روایت ہمارے مولانا اشعار پیش کریں گاؤں بلند فضا. مولا علی کے حوالے سے یہ شعر پیش کرنا چاہوں گا کہ تم بگسی کے ٹیمپو سے اتر کیوں نہیں جاتے, تم بگسی کے ٹیمپو سے اتر کیوں نہیں جاتے, ارے جس سمتے ہیں سلمان ادھر کیوں نہیں جاتے, جس سمتے ہیں سلمان ادھر کیوں نہیں جاتے, تو کتوں کی طرح جینا بھی کس کام کا جینا, کتوں کی طرح جینا بھی کس کام کا جینا, ارے حیدر سے عداوت ہے تو مر کیوں نہیں جاتے, حیدر سے عداوت ہے تو مر کیوں نہیں جاتے. محمد والی اللہم صل محمد علیہ, شرافتوں کا لبادہ اڑا نہیں سکتے, شرافتوں کا لبادہ اڑا نہیں سکتے, ذلیل لوگوں کو عزت دلا نہیں سکتے, ذلیل لوگوں کو عزت دلا نہیں سکتے, تو جنہیں نظر سے گرا دے رسول کی بیٹی, کرین لا کر بھی ان کو اٹھا نہیں سکتے. محمد والی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جسے خدا اپنا چہرہ کہتا ہے یہ انہی کو چھوڑ کے خدا سے مانگتے ہیں. شیر پیش کرنا چاہوں گا کہ کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی, میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں, کرم مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی, میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں. تو ایک شیعہ نے اہل بیت نے کیا خوب جواب دیا کہ کرم مانگتا ہے عطا مانگتا ہے, بنا مرتضی کے تو کیا مانگتا ہے, بنا مرتضی کے تو کیا مانگتا ہے, تو عطا تجھ پہ کیسے ہو شان کریمی, کرے تجھ پہ کیسے وہ اپنی رحیمی, جو ہے فاطمہ خود دعا مصطفیٰ کی, اسے چھوڑ کر تو دعا مانگتا ہے, اکرم مانگتا ہے ہمیشہ لبوں پہ یہی ایک صدا ہے,
मैं क्या तुझसे मांगू, यही इल्तिजा है। न दुनिया का लालच, न जन्नत की ख्वाहिश, ये बंदा तेरा कर बला। शबे मिराज के हवाले से मोहम्मद ने वाजिब जिसे कह दिया है, मोहम्मद ने वाजिब जिसे कह दिया है, शरीयत में बस वो अली की विला है, शरीयत में बस वो अली की विला है, शरीयत में बस वो अली की विला है, अली मुस्तहब है तो फिर क्यों खुदा ने, अली मुस्तहब है तो फिर क्यों खुदा ने इसे अपना वाजिब, इसे अपना वाजिब क्यों चेहरा कहा है, इसे अपना वाजिब क्यों चेहरा कहा है। तो अली को नबी की जियारत न होती, नबी की मुकम्मल इबादत न होती, नबी की मुकम्मल इबादत न होती, तुम्हारी इबादत में है दर नहीं तो, तुम्हारी इबादत में है दर नहीं तो, समझना इबादत सजा ही सजा है। मोहम्मद ने वाजिब जिसे कह दिया है, तो दस्ते अली में आके मचलती थी जुल्फिकार, दस्ते अली में आके मचलती थी जुल्फिकार, शोला सितम घरों पे उगलती थी जुल्फिकार, शोला सितम घरों पे उगलती थी जुल्फिकार, मैदान में अपना रंग बदलती थी जुल्फिकार, तो नस्लों को देख देख के चलती थी जुल्फिकार, नस्लों को देख देख के चलती थी जुल्फिकार, ये राजदार जंग अकेली बतूल की, तलवार थी अली की सहेली बतूल की, तलवार थी अली की सहेली बतूल की। बनो मंगा अभी का सूरज निकलने वाला, वो कैसे मान ले मौला की विलायत को, जिसकी माँ ने आवाज़ी से पाला। क्या बात है भाई, वाह। हैदर के पिसर चार उधर बीच में हैदर के देख के हैरान है खुद मालिक अश्कर, आईना नूर एक सभी उसके चलिए, मौला किसे कहूँ या सारे ही अली है, सुनो सिफ़ीन सुनो, सुनो सिफ़ीन सुनो, बेटों से मुखातिब हुआ इमरान का बेटा, दिल मुझसे कहता है बनी गया देखा अच्छा समाज पर मैं
میرے علی سے عداوت کا شوق ہے جس کو میرے علی سے عداوت کا شوق ہے جس کو قدم قدم پہ وہ لعنت میری وصول کرے قدم قدم پہ وہ لعنت میری وصول کرے او علی کے منکروں جنت کا تو سوال نہیں او علی کے منکروں جنت کا تو سوال نہیں دعا کرو کہ جہنم تمہیں قبول کرے جہنم تمہیں قبول کرے من کن تو جب نبی نے سنایا غدیر میں من کن تو جب نبی نے سنایا غدیر میں نکھرا خدا کے دین کا چہرہ غدیر میں نکھرا خدا کے دین کا چہرہ غدیر میں اور کس کو سب کا مولا بنا دے رسول حق کس کو سب کا مولا بنا دے رسول حق تھا کون دوسرا علی جیسا غدیر میں تھا کون دوسرا علی جیسا غدیر میں ہم مومنوں پر رب کا یہ احسان ہوا ہے ہم مومنوں پر رب کا یہ احسان ہوا ہے جاری زبان حق سے یہ فرمان ہوا ہے جاری زبان حق سے یہ فرمان ہوا ہے میزان مل گیا ہے حلال و حرام کا میزان مل گیا ہے حلال و حرام کا علی کی ولایت کا آج اعلان ہوا ہے علی کی ولایت کا آج اعلان ہوا ہے درود پڑھے پر محمد والے ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن کوفے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا کوفے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا میرے علی کو کیسے سمجھ پائے گی دنیا میرے علی کو کیسے سمجھ پائے گی دنیا دنیا کی سمجھ میں کلندر نہیں آیا دنیا کی سمجھ میں کلندر نہیں آیا اور علی ولی کی جیسی بھی صدا پسند نہیں علی ولی کی جسے بھی صدا پسند نہیں وہ ایسے لوگ ہم کو ذرا بھی پسند نہیں وہ ایسے لوگ ہم کو ذرا بھی پسند نہیں علی کو کیوں نہیں دیتا تو صدا مشکل میں علی کو کیوں نہیں دیتا تو صدا مشکل میں عجب مریض ہے تجھ کو دوا پسند نہیں عجب مریض ہے تجھ کو دوا پسند نہیں اور محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جناب علی صاحب سے جو آئے اور ہمارے مولا میں اشعار پیش کریں آپ سب اپنے استقبال علی کا دیکھ کے محسوس یہ ہوا چہرہ علی کا دیکھ کے محسوس یہ ہوا اترا ہے جیسے چاند کا ٹکڑا غدیر اترا ہے جیسے چاند کا ٹکڑا غدیر سورج سر جھکائے ہوئے دیر سے کھڑا سورج سر جھکائے ہوئے دیر سے کھڑا لینے علی کے نور کا صدقہ غدیر حیدر بنائے جاتے ہیں مولا غدیر حیدر بنائے جاتے ہیں مولا غدیر چاروں طرف ہے بس یہی چرچا غدیر من کنت کی صدا جو سنی من کنت کی سجا جو سنی تو نکل گیا دشمنوں کی حضرتوں کا جنازہ غدیر ناد علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر پر کیا ناد علی کا ورد کرو یہ غم بم ڈر پر کیا ناد علی کے سامنے یہ منتر بنتے کیا ناد علی کے سامنے الشکر بدر کیوں اپنی تعداد پہ نازل ہے الشکر بدر کیوں اپنی تعداد پہ نازل ہے جس نے ملے عباس کو یہ لشکر روش کر دیا جس نے ملے عباس کو یہ لشکر روش کر دیا پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑ جا رہا ہوں ایک خدا کی کتاب اور ایک اہل بیت اور جو ان کی اطاعت کرے گا وہ قیامت تک کے لیے کبھی گمراہ نہیں ہوگا اور یہ دو چیز ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوگی اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس دور حاضر میں اطاعت کتنی مشکل ہو گئی ہے اور اس کا سب سے بہترین حل صرف یہی ہے کہ خداوند عالم ایمان دارانہ کے ظہور میں تعدیل فرمائے اور ہماری یہ ذمہ داری ہے اس دور حاضر میں کہ ہم ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کریں آئیے خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا کریں کہ ایمان دارانہ کے ظہور میں جلد سے جلد تعدیل کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہی عظم البلاء وبرع الخفا وانکشف الغطاء وانت ذو الرجاء وذاکت الارض ومنعۃ السماء وانت المستعان والیک المشتقا والیک المؤول فی شدتی والرخاء اللہم صل علی محمد وآل محمد اولی الامر الذین فرضت علینا طاعتہا صرفتنا بذلک منزلتہا ففرجنا بحقہم فرجنا دلاً قریباً فلم ہل بسری ہوا طرف یا محمد و یا علی
या अली हो या मोहम्मद सिफयानी फैन्ना कुमाना सुरान मंसूरानी फैन्ना कुमाना सुरान या मौलाना या साजिर लतीना कमान अलगौर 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 अदरिकनी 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 असाद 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 अलाजन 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 या रहमान रहीम या हक मोहम्मद इमाम कासिम السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا غریب الغربا السلام علیکم یا معینہ صوفاء الفقرا السلام علیکم یا شمس الشموس السلام علیکم یا نصر النفوس السلام علیکم یا مخرج الشیعت والزوار فی یوم الجزا السلام علیکم یا علی ابن موسی رضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا صاحب الاسر والزمان علمان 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 السلام علیکم یا صاحب السلام علیکم یا امام الانسان جان السلام علیکم یا مظہر الایمان السلام علیکم یا امام زماننا حضرت جل اللہ تعالی فرج وصلی اللہ مخرجت و ظهورت و رحمت اللہ و برکاتہ